अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया, और लाइक करने वालों का स्पेशल थैंक्स, स्पेशल शुक्रिया और बहुत सारी स्पेशल दुआएं। दोस्तों, डीडी ने एक बार फिर अपनी बेगम के साथ धोखा कर दिया, बहुत बड़ा फ्रॉड कर दिया, बहुत बड़ा दगा दे दिया, क्योंकि वो है ही दगाबाज। आज से 2 या 3 दिन पहले डीडी साहब ने कहा कि मैं जो है वो कराची वाला फ्लैट, उसमें जो हिस्सा है आधा बाबर का आधा डीडी का, वो फ्लैट जो है अपने बच्चों के नाम करूँगा। उसने पहले कहा था, आज से तकरीबन महीना पहले कहा था कि मैं दोनों बेटियों के नाम करूँगा। फिर 3 दिन पहले उसने कहा कि दोनों बेटियों और तीसरा जो मेरा बेटा है उसके नाम करूँगा। और आज उसने ड्रामा लगा लिया कि ये मैं अपनी बीवी फातिमा के नाम कर रहा हूँ, और साथ ही उसका भाई भी मिल गया। यहाँ पर बाबर की भी चित्रौल करनी चाहिए जी, बिल्कुल, जो बहुत शरीफ बना हुआ है, बहुत नेक बना हुआ है। लेकिन देखो, जो डसने वाले होते हैं ना, वो अक्सर अपने ही होते हैं। लेकिन जहाँ तक देखा जाए कि ये फातिमा के हक़ में कैसा है, तो यहाँ मैं ये ज़रूर कहूँगी कि मुझे इस बार लगा है कि नहीं, ये भी फ्रॉडिया है। इसने भी डीडी की तरह फ्रॉड किया, डीडी फ्रॉडिया, बाबर फ्रॉडिया। इन्होंने जो है मिली भगत की है, और ये मकान जो है इन्होंने फातिमा को धोखा दिया है। क्योंकि जाहिर सी बात है, जहाँ डीडी है वहाँ बाबर के लिए फातिमा नहीं है। डीडी बाबर का सगा भाई है, फातिमा एक कज़न है, ठीक है। और इन फ्यूचर बहुत सारी चीज़ें ये लोग अपने लिए सोचते हैं, अपने लिए सोच के रखते हैं। ज़ाहिर सी बात है, मर्द है ना, वो तो ये कहेगा कि कभी ज़िंदगी में मैं अगर ये स्टेप उठाऊं तो मेरा भाई फिर मेरे साथ होगा या नहीं होगा, तो मुझे औरतों की बातों में नहीं आना चाहिए, मुझे भाई का सगा होना चाहिए, भाभी का नहीं। जी बिल्कुल, यहाँ मैं खुली और सच्ची बात करूँगी। आप खुद सोचें कि क्या ऐसा मुमकिन है कि एक शख्स जो है वो 2 दिन पहले कहता है कि वो ये घर अपने बच्चों के नाम करता है, और अचानक से उठकर वो आकर कहता है कि घर मैंने बीवी के नाम कर दिया। और घर नाम करने का तरीका क्या था कि कोई जो है वो किसी कोर्ट के बाहर या पता नहीं कहाँ से स्टाम्प पेपर मिल रहे थे, वहाँ पर बैठे किसी शख्स से उल्टी सीधी गंदी सी राइटिंग में कुछ भी लिखवा कर घर ले आए, और उसके ऊपर जो है वो बाबर और फातिमा जो कहते हैं कि बाबर और सुमेरा कहते हैं कि हम गवाह हैं, उस पर सिग्नेचर कर दिया कि चलो जी मुबारक हो, ये फ्लैट हमने फातिमा के नाम कर दिया। तो आपने फातिमा को खूब अच्छे से चे बनाया है, और उसमें सुमेरा भी खूब अच्छे से चे बनी है। अब मुझे नहीं पता, क्योंकि सुमेरा भी फातिमा की ही बहन है, दोनों गांव की औरतें हैं, और उनको नहीं मालूम कि शहरों में प्रॉपर्टीज़ किस तरह ट्रांसफ़र होती हैं। ये बहुत बड़ा मजाक किया इसने, बहुत बड़ा मैं कहूँगी बेवकूफ़ बनाया है इस घर की औरतों को। लेकिन दुनिया बेवकूफ़ नहीं है, दुनिया मजाक में नहीं आती। देखो, 2 तरीके होते हैं घर किसी के नाम करने के, ठीक है। जहाँ तक मैं जानती हूँ, मैं बहुत ज़्यादा नहीं जानती इन चीज़ों को, लेकिन इतना ज़रूर जानती हूँ कि खूब अच्छे से चे बनाया गया है। किसी को घर नाम करना हो या कुछ भी देना हो, उसके 2 तरीके होते हैं। पहला तरीका तो ये होता है कि आप उस चीज़ की प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन करते हैं, उस चीज़ को ख़रीदते हुए उस शख्स के नाम पर लिखवाते हैं, ठीक है। या तो जब वो चीज़ ख़रीदी गई है उसी वक्त उसके डॉक्यूमेंट्स में फातिमा का नाम होता, जो कि ऐसा नहीं हुआ और हो नहीं सकता, क्योंकि घर तो ख़रीदा जा चुका है, घर जो है वो डीडी के नाम है। तो फिर इसका दूसरा तरीका ये होता है कि उसकी पूरी विल बनवाई जाती है। जिस तरह एक विल बनवाई जाती है ना, इस तरह उसकी डॉक्यूमेंटेशन, जैसे एक विल होती है, एक बंदा कहता है कि जनाब मेरी ज़िंदगी में मैं अपने ये प्रॉपर्टी जो है मेरी, मैं फ़लाँ के नाम करता हूँ और फ़लाँ के नाम करता हूँ। वो इस तरह विल टाइप की एक चीज़ बनवाई जाती है, और उसकी प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन होती है। उसके लिए आपको लॉयर हायर करना पड़ता है, और वो सब कुछ कोर्ट के ज़रिए और उसके अलावा वहाँ के इदारों के ज़रिए हर जगह से उसकी जो है वो अटेस्ट करवाया जाता है। उसके बाद जाकर ये काम होता है, खड़े खड़े चुटकियों बजाने में नहीं, कि कोई भी कहीं पे बैठा हुआ कोई कागज़ बेचता हुआ शख्स जो है वो एक फॉर्म बेच रहा है ना, वो तो एक फॉर्म बेच रहा है, वो बाकी तुम्हारे किसी काम का नहीं है, ठीक है। तो किसी से भी तुम कुछ भी लिखवा कर लाकर साइन करके अगले को दे दो, तो ये झूठ है, बकवास है, और अगले को बेवकूफ़ बनाने का तरीका है। ऐसे तो हमारे यहाँ दिन में कई बार बनते हैं, और कई बार जो है वो ख़त्म कर दिए जाते हैं। मैं भी एक टाइम ऐसा था जो मैं समझती थी कि स्टाम्प के ऊपर अगले को अगर सारी चीज़ें लिख कर दे दो तो वो चीज़ फिर जो है अगले के नाम हो जाती है, लेकिन ऐसा नहीं है, इसकी कोई रियलिटी नहीं है। ये वक्ती तौर की चीज़, और ये मुआहदे के, ये स्टाम्प जो बिक रहे होते हैं ना जगह जगह दोस्तों, ये मुआहदे के तौर पर बिक रहे होते हैं। जैसे कि किसी 2 लोगों के बीच में एक मुआहदा हो रहा होता है कि ये बिज़नेस है, ये छोटा सा कारोबार है। मिसाल के तौर पे कोई ठेला है, कोई रेडी है, कोई पथारा है, वो जो है वो किसी दूसरे के नाम पे ट्रांसफ़र करना है कि ये मेरा था, और हम दोनों के बीच में ये मुआहदा तय हुआ है कि ये अब मैं इसको दे रहा हूँ, इतने पैसों पे दे रहा हूँ, या इतने अरसे के लिए दे रहा हूँ, या इतनी इंस्टॉलमेंट पे दे रहा हूँ, या ये चीज़ मेरी है और आगे ये इतना इसके ऊपर इतने दिन काम करेगा और मुझे इससे इतने कमा कर देगा। वो इस किस्म के
چھوٹے چھوٹے معاہدوں کے لیے اسٹامپ پیپر یوز ہوتا ہے، یا آپ جو ہے وہ گھر کسی کو رینٹ پر دے رہے ہو، کسی سے لے رہے ہو، کوئی بھی اس قسم کا جو کام ہوتا ہے لین دین کا، یہ اسٹامپ اس کے لیے یوز ہوتے ہیں۔ یہ اسٹامپ جو ہے وہ پراپرٹی اگلے کو کے نام پر کرنے کے لیے بالکل بھی یوز نہیں ہوتے۔ کورٹ کہاں گئی، پھر لائر کہاں گئے، پھر یہ سارا کچھ جو قانونی طریقہ ہے یہ تو پھر گیا تیل لینے، ہے نا، وہ سب کچھ تو پھر بھاڑ میں گیا، اس کی تو کوئی ضرورت ہی نہیں تھی، اس کی ایجوکیشن کی، اس کے سسٹمز بنانے کی، اس کے ادارے بنانے کی پھر تو ضرورت ہی نہیں تھی۔ یہ سب کچھ جو ہے وہ ایسے نہیں ہوتا، اس کے لیے آپ کو وہاں کے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اس کو، ہاؤسنگ جو ہے ڈیولپمنٹ اتھارٹیز ہوتی ہیں، ان کے آفیسز ہوتے ہیں، انکروچمنٹ کے آفیسز ہوتے ہیں، وہاں ہر جگہ سے آپ کو چیز جو ہے ویریفائی کروانی پڑتی ہے کہ یہ فلیٹ جو ہے یہ اس بندے کے نام تھا اور اب وہ اپنی بیوی کے نام ٹرانسفر کر رہا ہے، تو ایسے نہیں ہوتا۔ اور یہ جو طریقہ اس نے کیا ہے نا، اس کا بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ صرف اور صرف 3 مہینے کے لیے یہ چیز جو ہے وہ ایکسیپٹیبل ہوتی ہے۔ یہ 3 مہینے کے لیے آپ اس اسٹامپ پیپر کے اوپر خوش ہو جائیں کہ ہاں بھئی یہ چیز ہمیں مل گئی ہے۔ 3 مہینے بعد کوئی بھی اسٹامپ پیپر جو کہ لیگلی نہیں ہوتا، جو کسی کورٹ سے آتھرائز نہیں ہوتا، کسی کورٹ سے ویریفائڈ نہیں ہوتا، کسی لائر کے ذریعے کسی کورٹ سے ویریفائڈ نہیں ہوتا، وہ اسٹامپ پیپر 3 مہینے بعد ایکسپائر ہو جاتا ہے۔ یہ یاد رکھیے گا، جس اسٹامپ کی کہیں ویریفیکیشن نہیں ہوتی وہ 3 مہینے بعد ہر حال میں ایکسپائرڈ ہے۔ اگر وہ اسٹامپ پیپر لے کر یہ 4تھے مہینے یا 3 مہینے 10 دن بعد کسی کورٹ میں جاتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ گھر تو میرا تھا، ڈی ڈی نے کیسے سیل کیا، تو وہیں پر یہ کہہ دیا جائے گا بی جاؤ، آپ کو کسی نے صحیح والا چونا لگایا ہے۔ دیکھو چے سے صرف وہ نہیں ہوتا، چے سے چونا بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کو کسی نے صحیح والا چے بنایا ہے اور اب آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ اور ویسے بھی میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اگر یہ چونا لگایا ہے تو بہت ہی گھٹیا کام کیا اس شخص نے، کیونکہ لگایا تو چونا ہی ہے نا، کہ ان فیوچر یہ گھر جو ہے یہ دلبر اگر بیچتا ہے مثال کے طور پر اور فاطمہ جو ہے وہ کورٹ میں کیس کرتی ہے، تو خدا کی قسم یہ فاطمہ کو منہ کی کھانی پڑے گی۔ اور ویسے تو دیوانی کیس ہوتے ہیں نا ان چیزوں کے اوپر، پراپرٹیز کے اوپر، اگر کوئی جو ہے ایک شخص کہتا ہے یہ میری ہے، دوسرا کہتا ہے میری ہے، تو وہ ایسے ان کیسز کو دیوانی کیس اس لیے کہتے ہیں کہ وہ سالوں پر محیط ہوتے ہیں، سالوں پر محیط، نسل ختم ہو جاتی، کیس نہیں ختم ہوتا۔ لیکن دلبر نے یہاں بہت بڑا فراڈ، بہت بڑا دھوکہ اپنی بیوی کے ساتھ کیا ہے، اس کو وہ کیا کہتے ہیں کہ کاٹ کی الو بنا دیا ہے یہاں پر۔ فاطمہ مجھے بہت افسوس ہے تمہارے اوپر، اگر تمہیں لگتا ہے کہ اس نے پراپرٹی تمہارے نام کر دی ہے تو پھر میں یہی کہوں گی کہ تم سے بڑا بیوقوف کوئی بھی نہیں ہے اگر اس چیز کو تم سچ مان لو۔ یہ کوئی ڈاکومنٹیشن نہیں ہے دوستو، یہ کوئی بھی معاہدہ نہیں ہے، یہ بکواس ہے، یہ صرف اور صرف پبلک کی آنکھوں میں، وائی ٹی فیملی کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کا اسٹیپ اس بندے نے اٹھایا ہے۔ اور خود دیکھو نا، خود کے اس کو خود پتہ ہے نا، اس کو خود پتہ ہے کہ بھئی یہ سب میں ڈرامہ کر رہا ہوں، ثانیہ اس کے ساتھ ملی ہوئی ہے۔ خیر ثانیہ بڑا پیارا نام ہے، میں نام نہیں ضائع کرنا چاہتی، اس پینڈو عورت کو تو اپنا نام بھی لکھنا نہیں آتا، اس کو آج تک نہیں پتا کہ اس کے نام کی صحیح سپیلنگ کیا ہے، اس نے اپنے یوٹیوب چینل پہ کیا لکھی ہوئی ہے، بولنے میں وہ سنیا بلاتے ہیں، لکھا انہوں نے کیا ہے، لکھا انہوں نے سنیا ہے، خیر جو بھی ہے۔ تو میں یہ کہہ رہی تھی کہ یہ شخص جو ہے اس کی باتوں میں آ کر اس کے ساتھ مل کر اور یہ اسٹامپ کر کے اس کو دے رہا ہے، جو کہ ایک میں کہوں گی کہ وقتی طور پر لوگوں کا منہ بند کرانے کا حربہ ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ یوٹیوب کے اوپر آ کر خود سے یہ کہنا کہ میں بچوں کے نام کر رہا ہوں، 2 دن بعد خود سے آ کر کہنا میں نے بیوی کے نام کر دیا، واو بھائی جادو ہو گیا ہے نا، جادو نہ ہو گیا، تم اتنے نیک نہ ہو گئے، تم یہ اچانک اتنے اچھے کیسے ہو گئے۔ دیکھو اس کو پتہ ہے کہ نیک اور اچھے ہونے کے لیے غیرت ہونا بہت ضروری ہے، جس کے اندر ہے نہیں۔ تو اس نے کیا کیا، اس نے کہا لوگوں کا منہ بند کروانے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک اسٹامپ پیپر لو اور اس کو جا کے لکھ لو اور لکھ کر لا کر جو ہے وہ دے دو، اس کے اوپر 2 لوگ سائن کر دیں گے۔ اور دوسری بات، یہاں جو 2 لوگوں کے سگنیچرز کی بات آ رہی ہے، تو یہاں میں ایک بات بتا دوں گی، یہ 2 لوگ جو ہوتے ہیں وہ 2 مرد ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، 2 مرد گواہی دیتے ہیں۔ اگر عورت آپ نے شامل کرنی ہے تو 1 مرد اور 2 عورتیں ہوں گی، اور اگر آپ کے پاس ایک بھی مرد نہیں ہے تو 4 عورتیں گواہی دیں گی۔ ایک عورت کی گواہی کبھی بھی نہیں مانی جاتی، ایک کے بدلے 2 عورتوں کی گواہی مانی جاتی ہے۔ مطلب ہمارے لاء میں اور ہماری شریعت میں 2 عورتوں کی گواہی ایک مرد کے برابر کنسیڈر کی جاتی ہے۔ ایک ہی گھر سے، سسرال سے ہی اٹھ کر، یار میں کہا سسرال، وہ دونوں میاں بیوی ہیں، تو مجھے نہیں لگتا کہ گھر کے اندر کے افراد کی اس طرح کی گواہی یہاں مانی جائے گی۔ کوئی لائر بیچ میں نہیں ہے، لائر ہونا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ تو یہاں پر دلبر نے پھر سے فاطمہ کو دھوکہ دیا ہے، دلبر فراڈ دیا ہے۔ پھر یہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ لوگ دلبر کو آ کر ایسے بولتے ہو۔ اچھا کل بھی مجھے کسی نے کامنٹ کیا کہ بھئی یہ بندے جب آپ جو ہے ریئیکشن والے اتنی گندی گالیاں دیتے ہو، یہ کرتے ہو وہ کرتے ہو، آپ کو وہ لوگ دکھائی نہیں دیتے ہیں جو دلبر
کے لیے گندے الفاظ استعمال کرتے ہیں، جو اس کو پتہ نہیں کہاں گھسیڑنا تو نکالنا، اس قسم کا کامنٹ تھا کہ دلبر کو ایسے ایسے کہا گیا۔ دیکھو پہلی چیز تو یہ کہ میں نے ایسا سنا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ ایک شخص اگر پبلک میں آ کر پبلک کو چونا لگا رہا ہے، ٹھیک ہے، اور ہمارے سامنے وہ اپنی بیوی کے ساتھ دھوکہ کر رہا ہے، فراڈ کر رہا ہے، اور بیوی بیچاری صرف اس آسرے پر خاموش ہے کہ کہیں جو ہے میں ڈیورس نہیں لینا چاہتی، میرے بچے نہ رول جائیں اور سارا کچھ، تو ہم اپنی آنکھوں سے ہوتا دیکھیں اور ہم کچھ بھی نہ کہیں۔ جب ہم کچھ سچ کہتے ہیں، کچھ ریئلٹی کہتے ہیں، پھر آ کر گندے الفاظ استعمال کرتا ہے تو پھر جواب تو بنتا ہے نا، جواب بنتا ہے۔ دیکھو ایک شخص غلطی پر ہے، باقی اس کو دیکھ رہے ہیں، باقیوں کو بھی تب چڑھ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی اس کو کچھ کہہ رہا ہے تو اس کی اپنی غلطیوں کی وجہ سے کہہ رہا ہے، ورنہ ڈی ڈی کے ساتھ کسی کی ذاتی دشمنی نہیں ہے۔